बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फोटीवी में खुश आमदीद। आज 11 जून 2025 रोज़ बहुत सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं, आप इन्फोटीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हज सीज़न में मुशहर मुकद्दस ट्रेन से 1.8 मिलियन अफराद ने सफ़र किया। सऊदी रेलवे सार ने कहा है कि हज 2025 के दौरान मुशहर मुकद्दस ट्रेन से हुज्जाज और हज हुकाम समेत तकरीबन 1.8 मिलियन अफराद ने सफ़र किया। एसपी के मुताबिक सऊदी रेलवे ने बयान में कहा कि 7 ज़िलहज्जा से अयाम तशरीक के इख्तिताम 13 ज़िलहज्जा तक मिना, मुज़दलिफ़ा और अरफात के स्टेशन के दरमियान मुशहर मुकद्दस ट्रेन ने 2154 ट्रिप्स किए। हज सीज़न के दौरान मुशहर ट्रेन जो है उसके ऑपरेशनल प्लान में 5 अहम मराहिल शामिल थे। पहले मरहले में 7 से 8 ज़िलहज्जा तक तमाम स्टेशनों से 27,000 अफराद ने सफ़र किया। दूसरे मरहले में 2,82,000 हुज्जाज को मिना से अरफात पहुँचाया गया, जबकि तीसरे मरहले में 2,94,000 हुज्जाज को अरफात से मुज़दलिफ़ा पहुँचाया गया। चौथे मरहले में 3,49,000 से ज़्यादा हाजियों को मुज़दलिफ़ा से मिना, जबकि आखिरी मरहला अयाम तशरीक के आखिरी दिन ग़ुरूब आफ्ताब तक जारी रहा। मिना जमरात स्टेशन से 9,20,000 से ज़्यादा हाजियों की ट्रांसपोर्टेशन रिकॉर्ड की गई। सऊदी रेलवे के सीईओ डॉक्टर बशारुल मलिक ने सऊदी क़यादत की स्पोर्ट और बा-इख्तियार बनाने की तारीफ़ की। उन्होंने कहा, ऑपरेशनल प्लान की कामयाबी सार के मुलाजमीन की कोशिशों, ऑपरेशनल और सिक्योरिटी एजेंसियों के साथ मौसर हम आहंगी को ज़ाहिर करती है। इकामा और मुलाजमत कवानीन की खिलाफ वर्जी, कैद, जुर्माने और डिपोर्ट की सज़ाएँ। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने इंतजामी कमेटियों के जरिए एक माह के दौरान ज़िलक़दा 1446 हिजरी में इकामा, मुलाजमत और सेहती अमन कवानीन की खिलाफ वर्जी पर 12,700 फैसले जारी किए हैं। एसपी के मुताबिक महकमा पासपोर्ट ने बयान में कहा, सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ मुकर्रर कार्रवाई की गई है। खिलाफ वर्जियों पर कैद, जुर्माने और डिपोर्ट की सज़ाएँ भी दी गई। महकमा पासपोर्ट ने मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से फिर कहा है कि वो इकामा, मुलाजमत और सेहती अमन कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को ट्रांसपोर्ट, रोज़गार, रहाइश, पनाह, किसी भी किस्म के ताउन या पर्दापोशी से गुरेज करें। इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों को रोज़गार और ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम करना कानून शिकनी है, जबकि ऐसे लोग जो गैर कानूनी तौर पर सरहद अबूर करके मुमलिकत में दाखिल होते हैं, उनके साथ किसी भी किस्म का ताउन करना संगीन खिलाफ वर्जी शुमार किया जाता है। सऊदी वज़ारत हज का उम्रा वीज़े दोबारा शुरू करने का ऐलान। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने कामयाब हज सीज़न के इख्तिताम के फौरी बाद उम्रा वीज़े जारी करने का ऐलान कर दिया। आजल न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत ने बयान में कहा कि मंगल 10 जून 2025 से उम्रा वीज़ों का इजरा शुरू हो चुका है। वज़ारत ने नए उम्रा सीज़न की तस्दीक करते हुए उम्रा ज़ायरीन की बुध 11 जून से सऊदी अरब आमद का इम्कान ज़ाहिर किया है। और इससे पहले वज़ारत ने कहा था कि उम्रा वीज़े बुध 11 जून से जारी किए जाएंगे। वज़ारत ने बयान में कहा, सरकारी कैलेंडर्स के मुताबिक उम्रा वीज़ों का इजरा 10 जून से होगा। उम्रा कंपनी और टूर्स ऑपरेटर्स को हदायत की गई थी कि वो 27 मई तक अपने सर्विस मुआहदों को हतमी शक्ल दे दें। बयान में कहा गया कि उम्रा वीज़े माह रमज़ान के इख्तिताम तक जारी कराए जा सकते हैं। 1 शवाल से उम्रा वीज़े बंद होने के बाद सिर्फ जारी शुदा वीज़ा होल्डर उम्रा के लिए 15 शवाल 1447 हिजरी तक सऊदी अरब आ सकते हैं। उम्रा वीज़ों पर सऊदी अरब आने वालों के लिए ज़रूरी होगा कि वो आइंदा साल हज सीज़न से पहले यानी 15 ज़िलक़दा 1447 हिजरी तक अपने मुल्कों को लौट जाएँ। वज़ारत हज और उम्रा ने इससे पहले उम्रा सीज़न के कैलेंडर का ऐलान किया था, जिसके तहत मक्का मुकर्रमा और मस्जिद नबी में उम्रा ज़ायरीन को खिदमत फराहम की जाएंगी। याद रहे, इस साल भी वज़ारत हज ने वज़ारत दाखिला और दीगर वज़ारतों के ताउन से बैरून ममालिक के लिए उम्रा और विज़िट वीज़ों का इजरा रमज़ान के वक्त से बंद कर दिया था। वीज़ों के इजरा पर आर्जी पाबंदी का मकसद मुख्तलिफ मुल्कों से आने वाले आज़मीन हज को सहूलत फराहम करना था, ताकि मक्का मुकर्रमा और मशार मुक़द्दसा में गैर ज़रूरी रश ना हो और आज़मीन आराम और सुकून से फ़रीज़ा हज अदा कर सकें। पाकिस्तान ने अपने बजट का ऐलान कर दिया। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए क्या खुशखबरी है। पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत ने बजट में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की खिदमात को सराहते हुए वफाकी हुकूमत से चार्टर्ड यूनिवर्सिटी में उनके बच्चों के लिए कोटा मखसूस करने, स्किल्ड ट्रेनिंग के लिए वजीफ़ा देने और ज़्यादा पैसे भेजने वाले 15 पाकिस्तानियों को हर साल 14 अगस्त पर अवार्ड देने का ऐलान किया है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना पाकिस्तान ने बजट तकरीर के दौरान जहां दीगर बजट इक़दाम का ऐलान किया, वहीं उन्होंने अपनी तकरीर में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का ख़ुसूसी तौर पर जिक्र किया और उनकी खिदमात को सराहा।
وزیر خزانہ نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں۔ اوورسیز پاکستانیوں نے رواں مالی سال کے 10 ماہ میں $31.2 ارب بھیجے، جو کہ پچھلے سال کے مقابلے میں 31% زیادہ ہیں، جبکہ پچھلے 2 سال میں ترسیلات زر کے حجم میں $10 ارب کا اضافہ ہوا، جس کے لیے ہم اوورسیز پاکستانیوں کے مشکور ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے پیسے بھیجنے کی وجہ سے کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں کمی آئی۔ اسی وجہ سے حکومت نے اوورسیز پاکستانیوں کو مزید سہولتیں دینے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ وہ ملکی ترقی میں اپنا فعال کردار ادا کرتے رہیں۔ وزیر خزانہ نے اعلان کیا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے خصوصی عدالتوں کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ مقدمات کی رجسٹریشن اور شواہد اکٹھے کرنے کے لیے آن لائن نظام متعارف کرایا جائے گا۔ جھوٹے مقدمات سے بچنے کے لیے سول پروسیجر قانون میں ترمیم کی جائے گی۔ وزارت خزانہ نے اعلان کیا ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے بچوں کے لیے وفاقی حکومت سے چارٹرڈ یونیورسٹیوں اور میڈیکل کالجز میں کوئی جو کوٹا ہے وہ متعین کیا جا رہا ہے، جبکہ اسکلڈ ٹریننگ کے لیے وظیفے بھی جاری کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ذریعے پیسے بھیجنے والے پاکستانیوں میں 15 کو ہر سال 14 اگست کے موقع پر خصوصی ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ حج 2025 ماضی کے مقابلے میں تاریخی اور بہترین رہا ہے۔ پاکستان کے وزیر برائے مذہبی امور سردار محمد یوسف نے کہا کہ حج 2025 ماضی کے کسی بھی حج کے مقابلے میں ایک تاریخی اور بہترین حج رہا ہے، جس میں پاکستانی عازمین کو حج کو غیر معمولی خدمات اور سہولیات فراہم کی گئیں۔ منگل کو مقام کرما میں پوسٹ حج پریس کانفرنس کے خطاب میں وفاقی وزیر نے کہا بہترین حج انتظامات پر سعودی حکومت ان کے لیے ایکسیلنس ایوارڈ پاکستان کے لیے وہ ایک اعزاز ہے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی حکومت نے 88,300 سرکاری حجاج سمیت 1,15,000 سے زائد پاکستانی حاجیوں کی تاریخی مہمان نوازی کی ہے۔ بہترین حج انتظامات پر سعودی وزارت حج عمرہ نے پاکستان حج مشن کو ایکسیلنس ایوارڈ سے نوازا ہے اور پاکستان حج مشن ایوارڈ پانے والے 7 مشنز میں پہلے نمبر پر آیا ہے۔ حج سیزن کے انتظامات میں 94,000 سے زیادہ افراد نے حصہ لیا۔ سعودی عرب میں حج سیزن کے انتظام میں 94,000 سے زیادہ افراد نے حصہ لیا۔ اس سال 16 لاکھ سے زیادہ مسلمانوں نے فریضہ حج بھی ادا کیا ہے۔ ایس پی کے مطابق منگل کو وزارت حج اور عمرہ نے ایک بیان میں کہا کہ ان افراد نے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں مختلف شعبوں اور تنظیمی مقامات پر حجاج کے لیے خدمات انجام دی، جو وزارت کی حج کی نگرانی کے لیے کوششوں کا ایک حصہ ہے۔ ایس پی کے مطابق وزارت نے بتایا کہ کمپلائنس سینٹر نے حج کے دوران 70,000 سے زیادہ فیلڈ انسپیکشن کیے، حاجیوں کی رہائش کیمپوں، مرکزی کچن اور آپریشنل سہولتوں کا جائزہ لیا۔ نسک کیئر انیشیٹو نے 8,45,000 سے زیادہ ڈائریکٹ خدمات فراہم کی، جن میں صحت، سائیکولوجیکل اور زبان کی مدد شامل ہے۔ حج سیزن کے دوران 3,000 سے زیادہ رضاکاروں نے سرکاری کوششوں میں سپورٹ کی، 107 سے زیادہ رابطہ مقامات پر عازمین حج کی خدمت کی۔ وزارت نے کہا کہ یہ فیلڈ انڈیکیٹرز منصوبہ بندی، باقاعدگی، انسانی وسائل اور ٹیکنالوجی میں سرمایہ کاری کی سطح کو ظاہر کرتے ہیں، جو سعودی ویژن 2030 کے ٹارگٹ سے ہم آہنگ ہیں۔ جبیل کے قریب خلیج عرب میں زلزلے کے جھٹکے ریکارڈ۔ خلیج عرب میں منگل کو زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے، جس کی شدت ریکٹر اسکیل پر 3.35 ریکارڈ کی گئی۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی جیولوجیکل سروے کے نیشنل سیسمک مانیٹرنگ نیٹ ورک اسٹیشنز نے منگل کی شام 5:12 پر زلزلے کے جھٹکے ریکارڈ کیے۔ زلزلے کا مرکز جبیل شہر سے 85 کلومیٹر دور مشرق میں تھا۔ بتایا گیا یہ زلزلہ عرب ٹیکٹونک پلیٹس اور یوریشین پلیٹس کے آپس میں ٹکرانے کے باعث آیا۔ زلزلے کی نوعیت معمولی تھی اور فوری طور پر کسی نقصان کی اطلاع نہیں ملی ہے۔ جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین اور سعودی عرب باکسنگ فیڈریشن کے صدر عزت مآب ترکی بن عبد المحسن الشیخ نے ریاض سیزن کے حصے کے طور پر دنیا کے عظیم ترین باکسرز میں سے ایک جو سول کانیلو الوارز کے درمیان میگا فائٹ کی تصدیق کی ہے، اور جو کہ ہفتہ 13 ستمبر 2025 کو ہوگی۔ الشیخ یونیفائیڈ مڈ رینج چیمپئن شپ کے لیے اس انتہائی متوقع فائٹ کو فروغ دینے کے لیے ڈینا وائٹ اور سلا کے ساتھ شراکت کرے گا، جسے بغیر کسی اضافی قیمت کے دنیا بھر کے 300 ملین سے زیادہ صارفین کے لیے نیٹ فلکس پر لائیو وہ ٹیلی کاسٹ کیا جائے گا۔ اور اس سے پہلے کینیلو اور کرافورڈ 3 شہروں کے بین الاقوامی میڈیا کے دورے کا آغاز کرے گا، جو ریاض سعودی عرب میں جمعہ 20 جون کو شروع ہوگا، پھر اتوار 22 جون کو جنوبی میلے کے لیے نیو یارک جائیں گے اور 27 جون لاس ویگاس میں ٹور کا اختتام ہوگا۔ مدینہ منورہ میں بارڈر گارڈز نے تیراکی کے دوران ایک شہری کو ڈوبنے سے بچا لیا۔
مدینہ منورہ کے شہر یمبو میں بارڈر گارڈ کی سرچ اینڈ ریسکیو ٹیموں نے تیراکی کے دوران ایک شہری کو ڈوبنے سے بچا لیا۔ انہوں نے اسے ضروری مدد فراہم کی اور اسے طبی امداد کے لیے ہاسپٹل منتقل کر دیا۔ بارڈر گارڈ کے جنرل ڈائریکٹریٹ نے چھٹیوں منانے والوں سے احتیاط برتنے اور سمندری حفاظتی گائیڈ لائنز پر عمل کرنے پر زور دیا ہے۔ مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، ریاض اور شرقیہ صوبے میں 911 پر کال کریں اور باقی علاقوں سے 994 پر مدد کے لیے کال کی جا سکتی ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔